شب ہجر میں ایسا آئے کوئی لمحہ تو شب ہجر میں ایسا آئے آنکھ جب کے تو نظر گنبد خضرا شاعر ہیں مکتا لکھا قبلہ کاری صاحب کیوں نہ ہو اپنے مقدر پہ مجھے ناز مدد کے لیے آقا کو پکارا آئے جب مدد کے لیے آقا کو پکارا فرمائش ہے حضرت خواجہ غلام فرید کوٹ مٹھن والے کافی اور آخر پہ منقبت حضور مولا کائنات پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا